الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. اس کی نعمتیں ہم شمار نہیں کر سکتے. جیسا کہ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تم گن نہیں سکتے. ہم لوگ اپنے جسم کے اندر غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دیں, ہونٹ دیے, کان دیے, ہاتھ اور پیر دیے, سوچنے سمجھنے کے لیے عقل و شعور عطا کیا. یہ اللہ تعالیٰ کی ایسی نعمتیں ہیں کہ اگر صرف انہی نعمتوں پر ہم ساری زندگی اس کا شکر ادا کرتے رہیں تو حق ادا نہیں ہوگا. اسی لیے قرآن کریم میں ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وفی انفسکم افلا تبصرون, تم اپنے اندر غور کرو. اللہ تعالیٰ کی بے شمار نشانیاں انسانوں کے اپنے اندر موجود ہیں کہ تم اپنے اندر غور کرو. تو اللہ تعالیٰ کی اس طرح سے ہم پر بے شمار نعمتیں ہیں. میں نے جو آیت پڑھی ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی عظیم نعمت کا ذکر کیا ہے. وہ نعمت ہے انسان کا اپنا گھر, اس کا مسکن اور اس کی جائے سکونت. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور تمہارے لیے گھر کو اس نے سکون کی جگہ بنایا. گھر ایک بڑی نعمت ہے. ان لوگوں سے معلوم کیجئے گھر کی حقیقت کو کہ جن کے پاس سونے کے لیے سائبان نہیں ہیں. ایسے بے شمار لوگ ہیں, لاکھوں لوگ ہیں ملک میں جو سڑک کے کنارے رات گزارتے ہیں. سردی ہو, گرمی ہو, برسات ہو, جن لوگوں کے پاس چھت ہے, سایہ ہے, اپنا ہے یا کرائے کا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. ہم میں سے ہر آدمی یہ کوشش کرتا ہے کہ میرا گھر بہتر سے بہتر ہو, میرا گھر خوبصورت ہو, میرے گھر میں رنگ روغن اچھا ہو, میرے گھر میں ہر طرح کی سہولت ہو, ہر طرح کی آرام کی چیزیں ہوں. یہ ہر آدمی کی خواہش ہوتی ہے اور ہر انسان اپنی استطاعت اور طاقت کے مطابق اپنے گھر کو بنانے کی کوشش کرتا ہے اور اس میں ہر طرح کی آرام دہ چیزوں کو مہیا کرتا ہے, حاصل کرتا ہے. میرے بھائیوں, جس جذبے کے ساتھ, جس شوق کے ساتھ, جس لگن کے ساتھ
ہم اپنے گھروں کو بناتے ہیں اور ان کی ظاہری زیب و زینت کو بہتر سے بہتر بنانے اور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی کے ساتھ ہم میں سے ہر شخص کی ذمہ داری ہے کہ اپنے گھر کو ایک مثالی گھر بنائیں، اپنے گھر کو دینی گھر بنائیں، اپنے گھر کو ایک اسلامی گھر بنائیں۔ یہ ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ گھر کی دیواریں کچی ہوں اور وہ دینی گھر ہو، وہ مثالی گھر ہو، اس گھر میں اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت ہوتی ہو، اس گھر میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہو، تو یقیناً وہ گھر مثالی گھر ہے۔ وہ ان کوٹھیوں سے کہیں بہتر ہے جن کوٹھیوں میں اللہ کو یاد نہیں کیا جاتا، جن کوٹھیوں میں اللہ تعالیٰ کی کھلم کھلا نافرمانیاں ہوتی ہیں، جن پختہ گھروں میں اسلام اور شریعت کا مذاق اڑایا جاتا ہے، جن بنگلوں میں شراب اور کباب ہوتا ہے، ایسے گھروں سے وہ جھونپڑیاں، وہ کچے گھر، وہ ٹین کے سائبان والے گھر کہیں بہتر ہیں اور وہ مثالی گھر ہیں۔ اس لیے ہم میں سے ہر شخص جہاں اپنے گھر کی ظاہری زیب و زینت کو بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے، اس سے کہیں زیادہ ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ ہم اپنے گھروں کو دینی گھر بنائیں، ہم اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنائیں، ہم اپنے گھروں میں زندگی پیدا کریں۔ زندگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث میں ایسے گھروں کو قبرستان کی مانند قرار دیا گیا ہے، جن گھروں میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا، جن گھروں میں نمازیں نہیں پڑھی جاتیں، جن گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں ہوتی، جن گھروں میں اللہ کے نیک بندوں کا ذکر نہیں ہوتا، جن گھروں میں قرآن کی تفسیر نہیں ہوتی، ایسے گھر مانند قبرستان کے ہیں، وہ قبرستان کی طرح ہیں، وہ گھر مردہ خانے ہیں، وہ زندہ نہیں ہیں۔ اس لیے ہم اپنے گھروں میں زندگی پیدا کرنے کی کوشش کریں، وہ زندگی جسے اللہ زندگی کہتا ہے، وہ حیات جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حیات کہتے ہوں، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ ہوں، وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے پاسدار ہوں، وفادار ہوں، ایسے افراد اور ایسے لوگوں کی فضیلت ہے، ان کی اہمیت ہے۔ اس لیے ہم اپنے گھروں کو مثالی گھر بنائیں۔ گھر کیسے اچھا بنے گا، گھر کیسے مثالی بنے گا، گھر کیسے دیندار بنے گا، گھر کیسے اسلامی گھر بنے گا، اس کے لیے سب سے پہلا کام گھر والی کا صحیح انتخاب ہے، جسے ہم گھر والی کہتے ہیں، گھر میں آنے والی خاتون صحیح انتخاب ہو، دیندار خاتون کا انتخاب ہو، ایسی خاتون جو گھر میں آنے کے بعد ایک دینی ماحول پیدا کر دے، دین کا ولولہ لوگوں کے اندر پیدا کر دے، آنے والی نسل کو کی اچھی تربیت کرے اور گود میں پلنے والے بچے کو وہ اللہ تعالیٰ کا نام سکھائے، کلمہ سکھائے، دعائیں سکھائے، مسنون اذکار بتائے، ایسی خاتون کا انتخاب کریں۔ آج ہمارے گھروں کا حال کیا ہے؟ آج ہم جس انداز میں گھر والی کا انتخاب کرتے ہیں وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، اس میں تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا کیا چیزیں ہمارے سامنے معیار ہوتی ہیں، کون سی چیز ہمارے لیے سند کی حیثیت رکھتی ہے انتخاب میں، یہ بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ آج گھروں کا حال یہ ہے کہ گھر میں رہنے والی خاتون دینی مزاج نہیں رکھتی، وہ دینی ماحول کی پروردہ نہیں ہے،
اس کی تربیت دینی ماحول میں نہیں ہوئی ہے، اس کی گود میں پلنے والا بچہ مسنون دعائیں نہیں سیکھتا، اذکار اس کو یاد نہیں ہوتے، چھوٹی چھوٹی دعائیں تک اس کو نہیں معلوم ہوتی، کیوں؟ تو اس کی ماں کو پتہ نہیں. اس کی ماں اپنے بچے کو جب وہ بولنا سیکھتا ہے تو وہ سکھاتی ہے کچھ انگریزی نظمیں، کچھ انگریزی پوئمس، وہ یاد کراتی. بچہ بولنے لگتا ہے اور وہ چاہتی ہے کہ میرا بچہ پہلا لفظ انگریزی کا بولے. ہم انگریزی زبان کے مخالف نہیں ہیں اور نہ انگریزی پڑھنے کے مخالف ہیں. انگریزی پڑھائیے بچوں کو، اچھی سے اچھی انگریزی پڑھائیے، انگریزی میں اچھی صلاحیت بچے پیدا کریں، لیکن جو چیز پہلے سکھانے کی ہے اس کو پہلے سکھائیے، جو چیز بعد میں بتانے کی ہے اسے بعد میں بتائیے. تو گھروں کو اگر بہتر بنانا ہے تو سب سے پہلے گھر والی کا انتخاب ہے. اسی کے ساتھ میرے بھائیوں، گھروں کو اگر بہتر بنانا ہے تو گھروں میں اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کا معمول ہونا چاہیے. اب قرآن کی تلاوت کون کرے گا؟ جو قرآن پڑھنا جانتا ہو. مرد بھی نہیں جانتے، جو خاتون آئی ہے وہ بھی نہیں جانتی. قرآن پڑھا ہی نہیں، ناظرہ قرآن پڑھنا نہیں جانتے، کون پڑھے گا قرآن؟ کئی دفعہ دیکھا ہے کہ لوگ اپنے گھروں میں ایک حافظ کا تقرر کر لیتے ہیں، اپنی دکانوں پر ایک حافظ کو رکھ لیتے ہیں، اس کا مہینہ مقرر کرتے ہیں اور وہ آتا ہے ایک پارا پڑھ کر چلا جاتا ہے. اور اسی کو ہم نے سمجھ لیا ہے کہ اب برکت ہو جائے گی. خود پڑھنا نہیں جانتے، اور حالات یہ ہیں ہمارے معاشرے کے. بڑی معذرت کے ساتھ میں یہ بات کہوں گا، اور اگر معذرت نہ بھی چاہوں تب بھی کوئی بات نہیں، کہ آج کا نوجوان گھنٹوں گلیوں میں گزارتا ہے، گھنٹوں دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتا ہے، گھنٹوں سڑکوں پر گھومتا ہے، لیکن اس کے پاس قرآن مجید پڑھنے کے لیے آدھا گھنٹہ نہیں ہے، 15 منٹ اس کے پاس نہیں ہے کہ قرآن پڑھ لے، کسی امام حافظ عالم کے پاس چلا جائے اور جا کر قرآن پڑھنا سیکھ لے. گھنٹوں بازاروں میں برباد کرتے ہیں لوگ، اور کچھ نہیں تو موبائل میں گیم کھیلنے پر برباد کرتے ہیں. لگا ہوا ہے گھنٹوں موبائل میں گیم کھیل رہا ہے، کمپیوٹر ہے تو کمپیوٹر پہ گیم کھیل رہا، اور اسی میں مستقل اس کا وقت گھنٹوں لگ رہے روزانہ، لیکن قرآن پڑھنے کا وقت نہیں، دین کا مسئلہ سیکھنے کا وقت نہیں ہے، نماز کے مسائل سیکھنے کا وقت نہیں ہے. اور ایسے انتظامات بھی موجود ہیں کہ جہاں کوئی فیس نہیں ہے، پیسہ بھی نہیں لگتا. قرآن سیکھنے کے لیے پیسہ خرچ نہیں کرنا پڑے گا، ایسے انتظامات موجود ہیں. ہماری اسی مسجد میں انتظام موجود ہے، مغرب سے عشاء تک آئیں لوگ پڑھیں آ کر. اتنا بڑا محلہ اور علاقہ اس کے متصل ہے، اس کے قریب ہے، جہاں ہزاروں لوگوں کی آبادی ہے. بچے کتنے آ رہے ہیں؟ 15 بچے، 16 بچے، 12 بچے، یہ صورتحال ہے، اور نوجوان تو بالکل غائب ہیں. تو گھر کیسے مثالی بنے گا، گھر کیسے دینی بنے گا، جس گھر کا نوجوان، جس گھر کے بچے، جس گھر کے بوڑھے قرآن پڑھنا نہ جانتے ہوں، نماز کے مسائل نہ جانتے ہوں، دین کے روزمرہ کے مسائل سے واقف نہ ہوں، یہ گھر کیسے مثالی گھر بنے گا، کیسے جنتی گھر بنے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم میں، آپ نے فرمایا: لا تجعلوا بيوتكم مقابر ان الشيطان ينفر من البيت الذي تقرا فيه سورة البقرة. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. لا تجعلوا بيوتكم مقابر، اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے.
اس گھر میں نہیں رہتا ہے. کون پڑھے گا سورہ بقرہ؟ صاحب پتہ نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، کام نہیں چل رہا ہے، گھر میں پتہ نہیں کیسی کیسی آوازیں آ رہی ہیں. اب لگا ہوا ہے تعویذ گنڈے کے پیچھے، تعویذ والوں کے پاس جا رہا ہے، وہ ہنڈیے چھڑوا رہے ہیں، کالا مرغا منگوا رہے ہیں، کالے بکرا ذبح کرا رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا خرافات اور شرکیات ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بیان فرما دیا، اپنے گھروں کو قبرستان مت، معلوم ہوئی کہ قبرستان وہ مقام ہے جہاں تلاوت قرآن کریم نہیں ہوتا، تلاوت گھروں میں ہوتی ہے، اور جن گھروں میں تلاوت نہیں ہوتی وہ گھر قبرستان کی طرح، اور قبرستان میں تلاوت نہیں ہوتی قرآن نہیں پڑھا جاتا، قبرستان میں اہل قبور کے لیے دعائے مغفرت ہوتی ہے، میت کے لیے مغفرت کی دعا، بخشش کی دعا، وہ کرنا چاہیے. لوگ کہتے ہیں فاتحہ پڑھنے جا رہے ہیں، تو فاتحہ قبروں پہ نہیں پڑھنی ہے، فاتحہ نماز میں پڑھنی ہے، فاتحہ قرآن کی تلاوت کے وقت پڑھنی ہے، نماز میں پڑھنی ہے، قبروں پہ نہیں. نماز جنازہ کے اندر فاتحہ پڑھنی ہے، قبر پر نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ نماز جنازہ کے اندر پڑھی، قبرستان میں نہیں پڑھی، قبروں پہ نہیں پڑھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتا دیا کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے. چھوٹے چھوٹے نسخے بتائے ہیں، جو شخص اپنے گھر میں داخل ہو اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے، مسنون دعا پڑھے، اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا، بھاگ جاتا ہے، کہتا ہے اس گھر میں تو رہنے کی کب ٹھکانہ نہیں ہے، یہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے، آپ دسترخوان پر بیٹھتے ہیں کھانا کھانے کے لیے، کھانے کی ابتدا بسم اللہ سے کرتے ہیں، شیطان بھاگ جاتا ہے. وہ کہتا نہیں اس گھر میں کھانے کی بھی کوئی چیز نہیں ہے میرے لیے. یاد رکھیں کہ اگر آپ نے کھانا بغیر بسم اللہ کے شروع کیا تو شیطان اس میں داخل ہو جائے گا، اس لیے اس کو یاد رکھیں، بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھائیں، اور درمیان میں اگر یاد آ جائے تب بھی پڑھ لیں، بسم اللہ اولہ و آخرہ، یہ پڑھ لیں درمیان میں بھی اگر یاد آ جائے تو شیطان بھاگ جائے گا. تو جو آدمی بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھاتا ہے اور اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے مسنون ذکر کرتا ہے تو اس گھر میں شیطان نہ رکتا ہے اور نہ کھانے میں شریک ہوتا ہے. اسی طرح الٹے ہاتھ سے اگر کوئی آدمی کھانا کھاتا ہے تو الٹے ہاتھ سے جو آدمی کھانا کھائے گا یا پانی پیے گا یا چائے پیے گا یا کوئی ٹھنڈا مشروب پیے گا اس میں ابلیس داخل ہو جائے گا، شیطان داخل ہو جائے گا، وہ آپ کا مہمان ہوگا، آپ اس کے میزبان ہوں. اور جو آدمی بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھاتا وہ شیطان بھاگ جاتا ہے، کہتا ہے یہاں کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے، پینے کی کوئی چیز نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں کی تربیت فرماتے تھے، آپ ایک مرتبہ دسترخوان پر موجود تھے، کھانا دسترخوان پر رکھا ہوا تھا، ایک بچہ چھوٹا سا بچہ تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت دیکھیے، آپ کی مسجد میں بھی بچے آتے تھے، آپ کے دسترخوان پر بھی بچے ہوتے تھے، آپ گلی سے گزرتے تھے تو بچوں کو سلام کر کے گزرتے تھے، اس انداز میں بچوں سے شفقت فرماتے تھے. ایک بچے نے اپنے الٹے ہاتھ کو پلیٹ میں ڈال دیا اور پوری پلیٹ میں اس نے ہاتھ گھمانا شروع کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس بچے کی اصلاح فرمائی، فرمایا یا غلام، اے بیٹا، اے بچے، سم اللہ، اللہ کا نام لے کر کھاؤ، بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ، وکل مما یلیک، اور اپنے آگے سے کھاؤ، کل بھی یمینک، دائیں ہاتھ سے کھاؤ، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، اپنے آگے سے کھاؤ، بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ. ہمارے ہاں کیا ہے صورتحال، ہمارے بچے الٹے ہاتھ سے کھا رہے ہیں، ہمیں پرواہ نہیں.
نتیجہ یہ ہے کہ اسے عادت پڑ جاتی ہے الٹے ہاتھ سے کھانے کی. اور بڑے اچھے اچھے لوگ چہرے پر داڑھی ہے, نماز پڑھتے ہیں اور الٹے ہاتھ سے چائے پی رہے ہیں, الٹے ہاتھ سے پانی پی رہے ہیں. میرے بھائیو, یہ وہ عمل ہے جو شیطان کو کھانے اور پانی میں شریک کر لیتا ہے. تو گھر کو اگر دینی گھر بنانا ہے, گھر کو اگر مثالی گھر بنانا ہے, گھر کو اسلامی گھر بنانا ہے, تو اس گھر میں قرآن کریم کی تلاوت ہو. اسی طرح مسنون اذکار پڑھے جائیں, صبح کے بھی اذکار ہیں, شام کے بھی اذکار ہیں. یاد ہی نہیں ہے صاحب کیسے پڑھیں, عورتوں کو بھی نہیں معلوم, مردوں کو بھی نہیں معلوم. گھر میں کیا ہو رہا ہے؟ گھر میں ڈش اینٹینا کے ذریعے پروگرام دیکھے جا رہے ہیں, فلم کے گانے سنے جا رہے ہیں, بہت سارے ڈرامے دیکھے جا رہے ہیں. کس کو پتا چلتا ہے کہ کب شام ہوتی ہے, کب صبح ہوتی ہے؟ شام کو کیا اللہ کا ذکر کرنا ہے اور صبح کو کیا اللہ کا ذکر کرنا ہے؟ کس کو ہوش ہے؟ ٹی وی کے آگے سے ہٹنا ہی نہیں. عورتیں جہاں کام سے فارغ ہوئی فوراً کھول کر بیٹھ گئیں, اب اسی میں وقت گزر رہا ہے. میرے بھائیو, یہ گھر شیطان کی آماج گاہ بن جاتا ہے, یہ گھر شیطان کا میزبان گھر ہے, شیطان کی مہمانی ہوتی ہے. تو اگر اپنے گھروں کو دینی گھر بنانا ہے, اسلامی گھر بنانا ہے, مثالی گھر بنانا ہے, تو غیر شرعی کاموں سے اپنے گھر کو پاک کیجیے. جاندار کی تصویریں اپنے گھروں میں مت لگائیے, جانداروں کی تصویریں, مجسمے اپنے گھروں سے باہر کر دیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جس گھر میں تصویر ہوگی, یعنی جانداروں کی تصویر, اس گھر میں اللہ کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. تو ہم گھروں میں تصویریں لٹکا کر, گھروں میں مجسمے رکھ کر, کیا کہتے ہیں, شو پیس ہے, اچھا لگ رہا ہے. شو پیس قیمتی بازاروں سے خریدا, لا کر اپنی الماری میں رکھ لیا, خوش ہو رہے ہیں ہم لوگ. تو میرے بھائیوں, جانداروں کے مجسمے, چاہے وہ لکڑی کے ہوں, پتھر کے ہوں, لوہے کے ہوں, یا کسی بھی چیز کے بنے ہوئے ہوں, وہ قطعی طور پر اسلام میں حرام ہیں. آج آپ دیکھیں کپڑے کی جو دکانیں ہیں گارمنٹس کی, جہاں سلے سلائے کپڑے ملتے ہیں, پینٹ شرٹ کی دکانیں مسلمان بھائیوں کی بھی بہت ہیں, ہم لوگ کاروبار کر رہے ہیں, وہاں بڑے بڑے مجسمے مردوں اور عورتوں کے رکھے ہوئے ہیں, ان کو کپڑے پہنا کر کھڑا کیا ہوا ہے. یاد رکھیں, ایسی دکان میں فرشتے داخل نہیں ہوتے. وہ دکان ابلیس کا گھر ہے اور اس کی آماجگاہ ہے. تو ایسے مجسمے دکانوں پر رکھنا شو کے لیے, دکھانے کے لیے, یہ قطعی طور پر اسلام میں جائز نہیں. اس کی ایک جائز صورت ہے, آپ اس کی گردن اڑا دیں, گردن صاف کر دیں, اس کے بعد کوئی حرج نہیں. اگر آپ کو رکھنا ہی ہے, شو دکھانی ہی ہے, پینٹ شرٹ پہنے ہوئے ہے, گردن ہٹا دیجیے, یہ اس کا حل ہے, وہ جائز ہو جائے گا. اور عورتوں کے مجسمے, برہنہ عورتوں کے مجسمے رکھنا اور ان کی تصویروں کو آویزہ کرنا, یہ جائز نہیں, ہٹا دینا چاہیے اپنی دکانوں سے. آپ غیر جاندار کی تصویریں رکھیں, کوئی حرج نہیں. پہاڑ ہیں, بیابان ہیں, جنگلات ہیں, بڑے بڑے قدرتی خوبصورت مناظر ہیں, آپ ان کی تصویریں اگر اپنے گھر میں رکھتے ہیں, اپنی دکان پر رکھتے ہیں, تو کوئی حرج نہیں. تو گھروں کو شیطان سے پاک رکھنا ہے, شیطان کی خرابیوں سے پاک رکھنا ہے, اس کے وساوس سے بچنا ہے, تو ان برائیوں کو اپنے گھروں سے دور کرنا ہوگا. اسی طرح میرے بھائیو, گھر سے نکلتے وقت بھی اللہ کا ذکر کریں. رات کو جب گھر کا دروازہ بند کریں,
تو بسم اللہ پڑھ کر بند کریں. کھانے پینے کے برتنوں کو جب ڈھکیں تو بسم اللہ پڑھ کر ڈھکیں. بسم اللہ پڑھ کر آپ نے دروازہ بند کیا ہے تو آپ نے وہاں لکھ دیا ہے ابلیس کے لیے کہ تیرا دخول ممنوع ہے اس گھر میں, تیری انٹری نہیں ہے اس گھر میں, ابلیس کے لیے داخلہ ممنوع. لیکن اگر بسم اللہ نہیں پڑھی ہے اور اللہ کو یاد نہیں کیا ہے تو رات کو آ کر وہ بھی آرام کرتا ہے اور پھر اسے جو کرنا ہے وہ کرتا ہے. ہمارے سونے اور جاگنے کے اوقات مقرر نہیں. مسلم محلوں میں چلے جائیے تو رات کو دو دو بجے تک لوگ تختوں پر بیٹھے ملیں گے. کیا کرتے ہیں بھائی رات کو دو دو بجے تک, ایک بجے تک, ڈیڑھ بجے تک؟ اپنے گھر جاؤ, آرام کرو, صبح سویرے بیدار ہو جاؤ. لیکن ہمارا معمول کیا ہے, اپنے اپنی زندگیوں کو بالکل اسلام کے خلاف طریقوں پر استوار کیا ہوا, اور پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہمارے گھر میں آئے, اللہ کی مدد ہمارے شامل حال ہو. ہم کھلم کھلا اللہ تعالیٰ کے ساتھ بغاوت کر رہے ہیں, اللہ کے قانونوں کو توڑ رہے ہیں, اور یہ امید رکھیں کہ صاحب ہمارے ساتھ مدد ہو, ہماری معاونت ہو. تو ایسا نہیں, اللہ کا فرمان ہے کہ تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے, ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. تم اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کرو گے, اللہ تمہاری مدد کرے گا, تمہارے قدموں کو جمع دے گا. تو آج ہم میں سے ہر شخص اپنا جائزہ لے, اپنا محاسبہ کرے کہ ہمارے گھر کی صورتحال کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خواتین آئیں, اے اللہ کے رسول, مرد آپ سے بہت زیادہ استفادہ کرتے ہیں, بہت زیادہ آپ سے دین سیکھتے ہیں, ہم ان کے مقابلے بہت کم آپ سے دین کی باتیں سیکھ پاتے ہیں. آپ ہفتے میں کوئی ایک دن مقرر فرما لیں کہ آپ خواتین میں آئیں اور انہیں دین کی باتیں بتائیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح بخاری میں ذکر کیا اور باب باندھا ہے کہ عورتوں کے کو دین کا علم سکھانے کے لیے کوئی دن مقرر کرنا. اور اسی کے تحت حضرت ابو سعید خدری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مقرر کر لیا اور خواتین ایک جگہ جمع ہوتی اور آپ ان کو دین کی باتیں تعلیم فرماتے. ہم میں سے ہر شخص کیوں نہیں ایسا کرتا کہ وہ اپنے گھر میں دینی ماحول پیدا کرنے کے لیے, گھر والوں کو دین کی تعلیم دینے کے لیے, گھر والوں کو دین سکھانے کے لیے کوئی ہفتے میں ایک دن مقرر کرے, کسی عالم کو بلائے, گھنٹہ آدھے گھنٹے کا درس اپنے گھر میں رکھے, احکام و مسائل سیکھے, دعائیں سیکھے, مسنون اذکار سیکھے. کیوں نہیں ہم میں سے لوگ اس طرف توجہ دیتے؟ تو اپنے گھر والوں کو دین سکھانا یہ گھر کے بڑے کی ذمہ داری ہے, میری بھی ہے, آپ کی بھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو دین کی تعلیم کے لیے ایک دن مقرر فرمایا تھا. ہم میں سے ہر شخص توجہ دے اس بات پر کہ ہم اپنے گھر والوں کو دین کیسے سکھائیں. ہمارے پاس بڑا وقت ہوتا, کاروبار سے فارغ ہونے کے بعد اتوار کا پورا دن ہے, رات کو بھی گھنٹہ دو گھنٹہ ہمارے پاس ہے, صبح کو بھی ہے. ہمارا وقت کہاں لگ رہا ہے ذرا سوچیں, ہم کہاں لگ رہا؟ جو ہمارا گھر ہے, ہماری خواتین ہیں, ہمارے بچے ہیں, ہم ان کی اصلاح کے لیے کتنا وقت دے رہے ہیں اس کا محاسبہ کریں, جائزہ لیں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر میں اپنے بچوں کو خود بھی دین سکھانے کی کوشش کریں. بچوں کو کہانیوں میں بڑی دلچسپی ہوتی ہے, واقعات سننے میں بڑی دلچسپی ہوتی ہے. ہماری خواتین بچوں کو طوطا مینا کی کہانیاں سناتی ہیں, ہم لوگ اپنے بچوں کو بہلانے کے لیے پتہ نہیں کس کس کے قصے کہانیاں سناتے ہیں, اور کیا جھوٹ سچ ہوتا ہے اس میں. کیا میرے بھائیو, ہم حضرت یوسف کا واقعہ نہیں سنا سکتے اپنے بچوں کو, حضرت نوح علیہ السلام کے واقعات نہیں سنا سکتے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات نہیں سنا سکتے,
حضرت موسیٰ کی جو قرآن کریم میں سب سے زیادہ جن کا ذکر آیا ہے ان کے واقعات نہیں سنا سکتے، عیسیٰ علیہ السلام میں بے شمار انبیاء ہیں ان کے واقعات نہیں سنا سکتے، خود ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت طیبہ موجود ہے، کیا ہم سیرت کے منتخب واقعات اپنے بچوں کو نہیں سنا سکتے؟ صحابیات کے واقعات ہیں، بی بی فاطمہ کے واقعات ہیں، اما عائشہ کے واقعات ہیں، مائی خدیجہ کے واقعات ہیں، بہت ساری صحابیات ہیں، محدثین کے واقعات ہیں، ہمارے اسلاف کے واقعات ہیں، سنائیں اپنے بچوں کو، بتائیں ان کو، واقف کرائیں کہ یہ ہے ہماری تاریخ، یہ ہے اسلام کے ماننے والے لوگوں کی محنتیں اور کوششیں، یہ ہیں قربانیاں انبیاء کی اور صحابہ کی، ہم بتائیں اپنے بچوں کو۔ آج ہمارے بچوں کا وقت کہاں لگ رہا ہے؟ ہمارے بچے دین کا کتنا علم سیکھتے ہیں؟ ابھی گرمی کی چھٹیاں آ رہی ہیں، چھٹی کا موسم ہے، مہینہ دو مہینہ اسکولوں کی چھٹی رہے گی، ہم یہ پروگرام تو بناتے ہیں کہ کہاں جانا ہے چھٹی میں، نینی تال جانا ہے کہ مسوری جانا ہے، کون سے ہل اسٹیشن پر ہفتے پر 15 دن کے لیے چھٹیاں گزارنی ہیں؟ کبھی سوچا ہم نے کہ یہ موقع ہے، یہ وقت ہے اپنے بچوں کو کچھ دین بھی سکھا لیں؟ اچھا جائیے گھومنے، کوئی منع نہیں کرتا، جائیں آپ ٹھنڈے مقام پر، لیکن اپنے ساتھ کچھ میٹیریل لے کر جائیں، کوئی تفسیر ساتھ رکھ لے، حدیث کی کوئی چھوٹی کتاب ساتھ رکھ لے، صحابہ کرام کے واقعات پر مشتمل کتابیں ساتھ رکھ لے، اور وہاں 15 دن اور 8 دن آپ ہل اسٹیشن پر ہیں، وہاں 1 گھنٹہ نکال کر سارے بچے ہیں، بیوی ہے، گھر والے ہیں، ان کو سنائیں، بتائیں کہ یہ قرآن میں یہ کہا گیا، قرآن کی فلاں صورت کا ترجمہ یہ ہے، کچھ قرآن کی چھوٹی چھوٹی صورتیں چھٹیوں میں بچوں کو یاد کرا لیں۔ یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں جن کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے، اور میرے بھائیوں اگر ہم نے توجہ نہیں دی تو ہم میں سے ہر شخص اللہ تعالیٰ کے یہاں مسئول ہے، اللہ کے یہاں جواب دہ ہے کہ اس نے اپنے گھر والوں کے لیے کتنا وقت دیا اور ان کی اصلاح کی اسے کتنی فکر تھی، انہیں کتنا دین سکھایا۔ ہم میں سے ہر شخص اللہ کے یہاں مسئول ہے، اس لیے اس مسئولیت کو اپنے سامنے رکھیں، اللہ کے یہاں جواب دہی کو اپنے سامنے رکھیں، اور اپنے گھروں کو کی اصلاح کی ہم میں سے ہر آدمی فکر کرے، اپنے گھر کی اصلاح کی فکر کرے، اپنے گھر کو